Birds name پرندوں کے نام hen مرغی roaster مرغا parrot طوطا eagle عقاب sparrow چڑیا crow کوا vulture گدھ owl الو duck بطخ dove فاختہ pigeon کبوتر ہمنگ برڈ شکر خورا بلو برڈ نیلی چڑیا آسٹرچ شتر مرغ پینگوئن پینگوئن کوئل بٹیر کارڈینل برڈ کارڈینل فلیمنگو فلیمنگو ہوپو ہدہد گرین برڈ سبز چڑیا پیکوک مور رابن رابن سیگل بگلا بلو جے نیل کنٹھ سوالو ابابیل مینا مینا پیارے بچوں میرے چینل الف اللہ کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ کو مل سکیں۔